فرعون دنیا کا واحد انسان ہے جس نے کہا میں سب سے بڑا رب ہوں، اور اپنے آپ کے رب ہونے کا دعویٰ انسانوں میں صرف فرعون کا ہے۔ اس کی باندی مسلمان ہو گئی، موسیٰ علیہ السلام کا کلمہ پڑھ لیا، ایمان چھپتا نہیں، وہ پتہ چل گیا۔ فرعون نے اس کو پکڑوایا، اس کی دو بچیاں، ایک دودھ پیتی ایک ساتھ چلتی، اور اس نے اپنے دربار میں کڑاہ میں تیل ڈلوایا، نیچے آگ لگوائی، تیل ابلنے لگا۔ جب وہ پوری طاقت سے ابلنے لگا تو اس نے فرعون کی باندی سے کہا یہ آگ تیرے سامنے ہے جلتا ہوا تیل، موسیٰ کے رب کو مانے گی تو پہلے تیری بچیوں کو جلاؤں گا پھر تجھے جلاؤں گا، اور اگر مجھے رب مانے گی تیرے گھر کو سونے چاندی سے بھر دوں گا۔ سنو اس نے کیا کہا، وہ کہنے لگی فرعون یہ تو میری دو ہیں، میری 100 ہوتی تو اللہ کے نام پہ آ جاؤں گا۔